अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। एनए 249 रीकाउंटिंग का फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसकी इजाजत दी है। दरखास्त मिफ्ता इस्माइल साहब ने दी थी जब 249 का इलेक्शन हुआ था। इस पर रद्द अमल बड़े दिलचस्प हैं, जो सियासी लीडरान के रद्द अमल इस पर आए हैं। मरियम नवाज शरीफ साहबा कहती है कि अल्हम्दुलिल्लाह वी गॉट रीकाउंट एंड वी होप टू विन इंशाल्लाह, बट इवन इफ वी डोंट वी विल नॉट रिलेंट एंड ट्राई ऑल वी कैन टिल वी गेट आवर स्टोलन वोट्स एंड सीट बैक। यानी जो हमारे सारे चोरी शुदा वोट हैं वो और सीटें, जो हमारी चोरी शुदा सीट है 249 की, उसको लेने से पहले हम चैन से नहीं बैठेंगे। दूसरी ट्वीट में कहती है धांधली दोबारा गिनती में पकड़ी जाए या उसके बाद के इक़दामात में, मगर पकड़ी तो जाएगी इंशाल्लाह, क्योंकि धांधली तो हुई है और ज्यादा देर तक छुपी नहीं रहेगी। यानी उनका यह मानना कि धांधली हल्का एनए 249 में हुई है। जब तक 249 के अवाम का हक उनको वापस नहीं मिल जाता हम जाने नहीं देंगे, ये उनकी जानिब से कहा गया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का रद्द-ए-अमल भी बड़ा दिलचस्प था। जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला दिया तो उन्होंने कहा पीपीपी वेलकम्स, ये तंज अगर कहा जाए उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर किया तो शायद गलत नहीं होगा। पीपीपी वेलकम्स न्यू प्रेसिडेंट, यानी जो नई मिसाल सेट की जा रही है बाय अलाउइंग कंसिस्टेंटली वाइड कंसिस्टेंसी लिख दिया उन्होंने, कंस्टिट्यूएंसी वाइड रिकाउंट विदाउट स्पेसिफिक पोलिंग स्टेशन कंप्लेंट्स। यानी पूरी आपने हल्के का रिकाउंट दे दिया है जबकि किसी पोलिंग स्टेशन की कंप्लेंट नहीं थी। उन्होंने कहा कि 2018 में बहुत से ऐसे पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे जो 5% से कम मार्जिन से हारे थे और उनको रिकाउंटिंग का चांस नहीं दिया गया। वंस ईसीपी ऑर्डर इज आउट पीपीपी विल कंसिडर गोइंग टू ईसीपी फॉर रिकाउंट्स। यानी अगर ये मिसाल सेट कर दी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तो पीपल्स पार्टी के वो तमाम लोग भी दोबारा गिनती के लिए जाएंगे। मरियम नवाज शरीफ साहब ने इसका भी जवाब दिया बिलावल भुट्टो साहब को। उन्होंने कहा कि आस्किंग इलेक्शन कमीशन फॉर अ रीकाउंट ऑन 2018 सीट्स विल बी अ विंडफॉल फॉर पीएमएलएन। यानी ये जो और उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कि उन्होंने ये रास्ता दिखाया है मुस्लिम लीग नून को, क्योंकि पीएमएलएन इसकी बेनिफिशियरी होगी, क्योंकि जो 2018 का इलेक्शन में जो धांधली हुई है उसकी सबसे बड़ी विक्टिम मुस्लिम लीग नून थी। जो सीटें हारी हैं वो सीटें वापस लेने का और जीतने का मौका मिलेगा। थैंक यू पीपीपी फॉर द काइंड सजेशन। ये था मरियम नवाज शरीफ साहिबा का जवाब बिलावल साहब को। सो अब वॉर ऑफ वर्ड्स नाम लिए बगैर अब भी चल रही। मुस्लिम लीग नून बड़े वाज़े अंदाज में कह रही है कि 249 में पीपल्स पार्टी ने धांधली करके यह सीट जीती है। बिलावल साहब ईसीपी के फैसले से खुश नहीं है। क्या रिकाउंटिंग तक बात रुकेगी? मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। अली जैदी साहब वफाकी वजीर, बहुत शुक्रिया आपका भी। कराची का इलेक्शन पीटीआई ये सीट हारी है। बहुत से बाई इलेक्शंस ज़िमनी इंतखाबात हारे हैं तहरीक इंसाफ ने। जो उनकी जीती हुई सीटें, ये एक अनफेयर एनालिसिस होता है कि जो सीटें 40-40 हज़ार के मार्जिन से हारी हो किसी भी गवर्नमेंट ने उस वक्त जनरल इलेक्शन में, उसका वजन भी डाला जाए किसी पर, लेकिन ये अपनी जीती हुई सीट हारे हैं। बहुत सी सीटें हारे हैं, नौशहरा बीइंग अनदर वन। हमारे साथ चौधरी मंजूर साहब भी पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं। चौधरी साहब आपका शुक्रिया। एकदम मतलब गल इत्थे मुक्की नहीं है। अगर आप रिकाउंटिंग में हार गए जुबैर साहब तो बात यहां नहीं रुकेगी। हालांकि दोपहर को मैं आपको सुन रहा था, मेरा ख्याल है उस वक्त तक आपने मरियम नवाज साहिबा की ट्वीट देखी नहीं थी। एक चैनल पे आप कह रहे थे हम इस नतीजे को कबूल करेंगे कबूल है पहले ये तो बताएं। मेरा ख्याल है दो डिफरेंट चीजें। उस नतीजे को जो रिकाउंटिंग का होगा, जाहिर सी बात है मिफ्ता इस्माइल साहब खुद बैठ रहे हैं उसमें, रिकाउंटिंग में खुद बैठ रहे हैं, ठीक है। तो जो वो खुद बैठ रहे हैं उनका हिसाब और उनके सामने अब उनका हिसाब किताब को अगर हम चैलेंज करेंगे तो वो कहेंगे भाई आपका ये वजीर खजाना रह चुका है, अगर इसको काउंटिंग नहीं आती है 70,000 वोटों की। सो आई थिंक टू बी फेयर उसके बाद आपने अच्छा ट्विस्ट दिया इसको। ये इतना तो सीख लिया इतना तो सीख लिया। चलो वैसे इतना अच्छा ट्विस्ट नहीं दिया आपने। अच्छा सुनने सर, उसके बाद जाहिर है एक तो लीगल वो भी ओपन होता है किसी के लिए भी। और पहले दिन से काशिफ, मैंने पहले दिन से कभी भी वार नहीं किए थे कि जी ये हो गया ये हो गया, बिकॉज आई वाज अ विटनेस टू द एंटायर थिंग, ड्रामा। सब आप मौजूद थे सुबह से लेके रात तक, सुबह 4 बजे तक मैं वहां था।
تو آپ پھر آپ یہ ایک ہسٹری میں ایک جاتا بھی ہے وہ جی جو لوگوں کو یاد رہتا ہے جی 249 میں کیا ہوا تھا 249 میں کیا ایک متھ بن جاتی ہے اور وہ کافی سالوں تک کیونکہ میں جب اسلام آباد بھی آ رہا تھا تو ہر بندہ ایسے کہہ رہا تھا جس طرح اس طرح سے بیلٹ سٹفنگ کی ہے پیپلز پارٹی کا بہت ہی بیڈ امیج ہے کہ وہ تو پیپل ول ناٹ ایون گو انٹو دی ڈیپ. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا امیج اس قسم کا ہے کہ اگر کوئی کہے گا دھاندلی کی ہے لوگ سمجھیں گے ہاں کی ہوگی. نہیں وہ بغیر کہے وہ جی بڑا ظلم ہے آپ کے ساتھ. اچھا لوگوں کو پریشانی اس بات کی ہوگی اگر کوئی کہے پیپلز پارٹی نے دھاندلی نہیں کی ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں. چودھری صاحب بیٹھے تو چودھری صاحب بیٹھے, ظاہر ہے چودھری صاحب نے بیٹھنا ہی ہے. تو اس کے بعد اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ دیکھیں ہمارے پاس لیگل آپشن کیا ہے, اتنے کم مارجن میں ہمارا لیگل رائٹ بنتا ہے ٹو گو ٹو دا الیکشن کمیشن اینڈ سیک ری کاؤنٹنگ. اب ری کاؤنٹنگ کے بعد سب سے بڑا ایشو آئے گا مفتاح اسماعیل صاحب, اللہ کرے ہم وہ بہت بڑا مسئلہ ہے. نہیں مسئلہ نہیں, ڈیسیژن میکنگ ول بی مطلب کینڈیڈیٹ تو وہ ہے پارٹی کی ڈیسیژن ہوگا نا. یہ مریم نواز شریف صاحب نے کہہ دیا ہے دھاندلی ہوئی ہے یا نہیں چھوڑیں گے, ری کاؤنٹنگ میں ہارے تو آگے بھی جائے. میں نہیں کہہ رہا, آپ نہیں مانتے ان کی بات کو. نہیں یار ایک تو پتا ہے اے آر وائی پر کیا ہو گیا, کل میں آیا ارشد شریف کے پروگرام میں اور بھائی میں سمجھا میں بڑا چیمپئن بن کے آ رہا ہوں اور اینڈ ایسا بھون دیا کہ بھائی آپ جو میں نے کہا آپ ڈونٹ پٹ ورڈز ان مائی ماؤتھ. میں تو آپ کو وہ بتا تو میں نے کیا کہا ہے, میں نے کہا آپ نے کہا ٹویسٹ دیا, میں نے کہا ٹویسٹ میں نے تو وہ تو آپ کے ساتھ میں مذاق میں ہنسنا شروع ہو گیا تھا. بٹ بھائی آپ نے پوچھا, اب میرے سے پوچھا تھا کہ ری کاؤنٹنگ کا ریزلٹ مانیں گے تو میں نے کیا کہوں گا, نہیں مانیں گا. مطلب ہمارا اپنا بندہ بیٹھا ہے اور میں کہوں کہ دھاندلی ہوئی ہے. اب دھاندلی پر اگر آپ نے اب یہ ڈفرنٹ سوال ہے. نہیں سوال وہی ہے بھائی. نہیں وہ ڈفرنٹ سوال. اچھا اس سے آپ پوچھے تھے کہ ری کاؤنٹنگ آپ نتیجہ مانیں گے یا نہیں مانیں گے. بالکل مانیں گے, 100% مانیں گے. اب آ گیا دھاندلی کا جو آپ نے کہا. دیر آر 2 اسٹیجز ہر الیکشن میں, ایک پری پول ہوتا ہے اور ایک پول ڈے ہوتا ہے. پری پول ہم سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے بہت سی ایسی چیزیں کی جو ان کو ایز اے حکمران جماعت ایک فیسلٹی تھی, لیکن وہ الیکشن رولز کی خلاف ورزی تھی اور ہم نے بار بار اس کو کہا بھی. مثال کے طور پر پریسائڈنگ آفیسرز کو کس طرح جب لگایا گیا کی بات کریں, جی پولنگ ڈے پہ دھاندلی ہوئی. پولنگ ڈے پر آ جاتے. پولنگ ڈے پر میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس میں یہ کہہ سکوں کہ پیپلز پارٹی نے ووٹ ڈبے بھرے ہیں یا کاؤنٹنگ میں کوئی گڑبڑ. ہمارے پاس تو مریم نواز شریف صاحبہ کو لاہور بیٹھ کے کیسے پتا لگ گیا کہ دھاندلی ہوئی؟ دھاندلی تو میں کہہ رہا ہوں نا دو سٹیجز. نو وہ یہ نہیں کہہ رہی, آپ تو پہلے والی دھاندلی کی بات کر رہی ہیں. وہ کیا کہہ رہی ہیں دھاندلی دوبارہ گنتی میں پکڑی جائے یا اس کے بعد کے اقدامات میں, اس کے بعد مگر پکڑی تو جائے گی. پری پول ریگنگ کی دھاندلی الیکشن کمیشن تو نہیں پکڑ سکتا, اس کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. وہ بات کر رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں میں اتنے آسانی سے چت ہو جاؤں گا؟ نہیں ہے. نہیں میں تو نہیں سمجھتا آپ چت ہو جائے گا, مجھے پتا آپ مریم نواز شریف صاحبہ کے ترجمان ہیں, لیکن آپ کی لیڈر کچھ اور کہہ رہی ہو, ترجمان بتا رہا ہوں نا. میں بتا رہا ہوں ووٹ کاؤنٹنگ ہوتی ہے. آپ نے الیکشن نہیں لڑا نا کبھی, آپ تو سیدھے لڑ کے بڈھے ہو گئے ہو, مجھے پتا ہے. آپ تو بچپن میں آپ نے بچہ یونین کا الیکشن بھی, آپ نے 7 سال کی عمر میں بچہ یونین کا الیکشن لڑا تھا, مجھے یہ بھی پتا ہے سر. لیکن اس چیز کو جب اتنا سیکھ لیتا ہے یار بندہ. زبیر صاحب نے تواڈے تو بہت الیکشن لڑے ہیں, اندازہ کرو. میری گل سنو, میں اتنا سا تھا تو میرے والد صاحب الیکشن لڑنے شروع ہوئے. سب مجھے اگر لڑا نہیں ہے مجھے پتا بہت ہے. جب وہ بیگز کھلیں گے. ویسے زبیر صاحب نے کتنے الیکشن لڑے ذرا بتائیں. بچہ یونین کا الیکشن ایک لڑے تھے 7 سال کی عمر میں, وہ اکلوتا الیکشن. منظور چودھری صاحب ذرا ریلیکس بھی ہونے دیا کریں. ٹھیک ہے میں چلا چل ابھی مذاق کر رہے ہیں. بٹایا کیوں ہے یار, ابھی آئے گی آپ کی باری, آپ کی کلاس لی جائے گی. آپ کی باری سے مجھے ڈر نہیں ہے. جب کاشف صاحب جب بیگز کھلیں گے نا, بیگز کھلیں گے اور اس کو کاؤنٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ فارم 45 میں جو نمبرز لکھے ہیں وہ نمبرز وہاں موجود ہونے چاہیے. فرض کرو موجود ہے, فرض کرے موجود ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں. لیکن ہم نے کہ اگر دھاندلی گنتی میں پکڑی جائے ہاں یا اس کے بعد کے, مگر تو اس کے بعد کے اگر پکڑی جائے گی تو پھر انرتھ کریں گے, کیونکہ دھاندلی تو ہوئی ہے. آپ کہہ رہے ہیں دھاندلی نہیں ہوئی, مریم نواز شریف صاحب کہتی ہیں دھاندلی ہوئی ہے. اچھا دیکھیں گے نا, جب پرسوں تک انتظار کر لیں یار, اتنا ہائپر نہ ہو. یار آپ ترجمان ہیں. ہاں میں ترجمان. آپ نے ان سے پوچھا تھا میڈم دھاندلی ہوئی ہے کہ نہیں؟ یار دھاندلی تو میں نے آپ کو دیکھا نا, میں تو آپ کو وہ ریفائنڈ انسائٹ بتا رہا ہوں جو کہ علی بھی ایگری کریں گے, چودھری صاحب بھی, آپ بھی. ووٹ کاؤنٹنگ از the first process to unearth دھاندلی. سوال چھوڑ دیں اس کو, کیا مطلب ہے, مان لیا آپ کی, میں سوال پوچھ رہا ہوں دھاندلی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی.
ہوئی ہے. آپ کی آواز کیوں نہیں نکل رہی ہے؟ ذرا دلیری سے بولے, ذرا اونچی آواز میں بولے, ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے؟ دیکھیں اگین میں پی ٹی آئی کی طرف جمپ نہیں کروں گا. ایک انہوں نے پی ٹی آئی کی طرف جمپ کی. یار اللہ اکبر, کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ نے پی ٹی آئی کی طرف جمپ نہیں یار پلیز یار. اور سیریس نوٹ, یہ بھائی سن تو لیں, میں نے پڑھا ہے. دکھائیں ذرا, میں نے پڑھی نہیں ہے ٹویٹ. سن لیں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں دھاندلی کین بی فرام ٹو پارٹیز. پری پول چھوڑ دیں. نو مجھے بتائیں دھاندلی آپ کہہ رہے ہیں ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ تو فارم ایم 167 فارم ایم انسائنڈ ہے, دیٹ از دھاندلی نا. اب دھاندلی وہ پیپلز پارٹی نے کی ہے, الیکشن کمیشن نے کیا. شکر ہے اب آپ کو بھی لیڈر کی بات کی یقین ہے. یار اب آپ اتنے ڈیٹیلز میں جا رہے تھے. 167 out of 276 form 45 have not been signed. So that is a very critical thing for us. That is why the first. حالانکہ آج لطیف کھوسا صاحب نے جا کے کہا کہ آپ نے کوئی ثبوت نہیں دیا الیکشن کمیشن. 167 فارم 45 سامنے پڑے تھے, اور بار بار ہم ریپیٹ ہی یہی کر رہے تھے سلمان اکرم راجہ ہمارے لوئر کہ 167 فارمز آر ناٹ سائنڈ. اگر ان کو انسائنڈ ملیں گے تو یہ کیا کہیں گے اس کو. میں ذرا چونکہ جوہری صاحب آپ نے جواب دینا ہے, حکومت کو بھی لے لوں, لیکن ایک چیز پہ کم از کم لیڈر اور ترجمان ایک پیج پر آ گئے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے. ہم ہمیشہ ایک پیج پر تھے. 10 منٹ پہلے نہیں تھی. 4-5 سوال پہلے آپ کے, جو آپ نے بڑی انٹرسٹنگ ڈسکشن تھی, آئی ریلی انجوائیڈ اٹ. ذرا مجھے یہ بتائیں کہ بڑی جلدی فیصلہ کیا الیکشن کمیشن نے. کتنی دیر تھی؟ مجھے گھنٹہ لگا, 2 گھنٹے لگے, کتنی دیر تھی؟ میں تو کیبنٹ میں جلدی ہو گیا. 2-3 گھنٹے. 2.5 سال سے کتنی پٹیشنز پڑی ہوئی ہیں ہمارے والوں کی بھی, ان کے والوں کی بھی, ان کے والوں کی بھی, فری اکاؤنٹ کے لیے. دیکھیں اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں, اداروں کے خلاف. دیکھا اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں. میں اداروں کے خلاف بات کرتا ہوں. ان کا ایک یو ٹرن ہوتا ہے نا, ایک ہوتا ہے یو ٹرن, ایک ہوتا ہے راؤنڈ اباؤٹ. زبیر بھائی کا بھی میں نے اسٹیٹمنٹ سنا تھا, مفتاح صاحب کا بھی سنا, آرمی کو بٹھا کے لائر کی طرف سے ہمارا غلط کیا تھا. اچھا, لائر نے آپ کے اسٹیٹمنٹ. آپ صرف فوج کی بات کریں یا رینجرز کو بھی نہیں کرنا چاہیے؟ دونوں کو نہیں کرنا چاہیے. یہ ہے ترجمان مریم نواز شریف صاحبہ کے. ایک سیکنڈ رک جائیں. اچھا چلے ٹھیک ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ فوج کو نہیں کرنا چاہیے تھا, صرف رینجرز کا نام لینا چاہیے. میں اگر اجازت دیں تو آپ کو سنا دیتا ہوں. فوج کا لفظ جو مفتاح صاحب نے لکھا وہ صحیح نہیں لکھا. رینجرز کا لفظ ملنا چاہیے تھا. اس لیے کہا گیا کہ وہاں پر پولیس فریق بن چکی ہے. انہوں نے کہا کہ فوج کا نہیں رکھنا چاہیے تھا, رینجرز کا لکھنا چاہیے تھا, کیونکہ پولیس میرے نزدیک فوج اور رینجرز ایک ہی ہوتی ہے. رینجرز کم انڈر پیراملٹری ہے, بٹ ہے تو آپ کی بات میں تو آپ سے اتفاق کرتا ہوں, لیکن شاید صاحب کو نہیں پتا پرائم منسٹر ہے. ان کا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے یار. ہم کوئی وہ کارپوریٹ کمپنی تو نہیں ہے کہ ایک ڈائریکشن گئی تو نیچے سارے. ان کا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے, بٹ آئی تھنک واٹ ہی مینٹ واز کہ فوج کو ہمیں انوالو نہیں کرنا. انہوں نے اسپیسیفکلی کہا فوج ٹھیک ہے, ٹھیک نہیں ہے, رینجرز ٹھیک ہے. ان سے پوچھ لیں. ابھی انہوں نے کہا ہے, میں کیا پوچھوں, میں تو بڑا آسان تھا, میرا پوائنٹ آف ویو بڑا کلیئر ہے کہ نہیں. میں تو ابھی سوچ رہا تھا کہ مطلب کیونکہ انہوں نے کہا ابھی آپ نے سنا دیا, یہ والا میں نے نہیں سنا تھا تو ان کا بھی سن لیا. تو پہلے تو یہ اس کا جواب دے دیں, ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں, جو مرضی خام. اگر بس میں تو کہتا ہوں پورے میڈیا کو آپ کے سارے چینل کھڑے کریں, وہاں گنتی کریں, پوری دنیا کو دکھا دیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. بھائی جس نے جیتنا ہے جیت گیا. اگر ہماری پرفارمنس اچھی نہیں ہے, 249 نے ہمیں ووٹ نہیں دیا, ہار گئے. تو ووٹ نہیں ریلیونٹ یار. ریلیونٹ ہم تھے, ریلیونٹ تو ہم تھے. اصل میں تو زیادتی میری بات تو سنو. آپ کہاں بیچ میں آ گئے؟ میں بتاتا ہوں میں کہاں سے بیچ میں آ گیا. آپ پوچھ بھی رہے تھے مجھے بلایا کیوں؟ میں تو آپ کی باری میں نے بالکل نہیں بولا. اگر آپ نے یہ کرنا تو میں آپ کی باری میں صرف آپ کی باتوں پہ ہنسا تھا. آپ میری باتوں پہ ہنستے رہے بیٹھ کے, لیکن بیچ میں نہ بولیں. دیکھیں کاشف بھائی, یہ پیپلز پارٹی جو ہے نا, بائی دا وے, وہ تو گھوڑا ریس میں وہ جیتا تو بھاگا ہی نہیں تھا, تھا ہی نہیں کہیں ریس. دے ور نو ویئر ان دا پکچر. ہمارا مقابلہ آنیسٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں, دیکھیں وہاں میں کراچی والا ہوں نا, چودھری صاحب کراچی والے تو نہیں ہیں, ان کے حلقے کے جو پالیٹکس ہوگی وہ مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے. اصل میں تھا مفتاح کا مقابلہ, کیونکہ وہاں نون لیگ کا ووٹ اس حلقے میں ہے. 2018 مفتاح نون کا کس سے مقابلہ تھا؟ ہم دوسرے, ہم پہلے اور دوسرے پہ کوئی پولز میں ہم پہلے تھے, کوئی اور ایک آدھ پول میں یہ گیلپ کے پول میں یہ پہلے. سو یہ مقابلہ تھا نون کا, پی ٹی آئی کا اور ٹی ایل پی کا. ٹی ایل پی کیونکہ نیچے ٹی ایل پی کا ایک ایم پی ہے جس کو 28,000 ووٹ ملا تھا جنرل الیکشن میں. ٹھیک ہو گیا. یہ تو کوئی راستے میں ہی نہیں تھے, تو دیکھ بھی نہیں رہا تھا. صاحب یہ کہہ رہے ہیں وہ جو گھوڑا بھاگا ہی نہیں وہ نمبر 1 آ گیا. ہاں
اب سنیں نا. اچھا چوری صاحب جب مارک کر لینا کر لیجیے گا نا بات. تو میں تو یہ چاہتا ہوں کہ یہ اچھا کیا یہ ریکاؤنٹ کی بات کی, اور مجھے یہ بھی خوشی ہے کہ اتنی جلدی الیکشن کمیشن نے فیصلہ کر لیا. میں ان کی تعریف کر رہا ہوں. میں چاہ رہا ہوں کہ وہ ساری پٹیشن جتنی ہے نا ان سب میں اتنی جلدی فیصلہ کریں تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. ساری پٹیشن جتنی بھی کی ہیں یہ نہیں ہو سکتا. یہ مریم کے پوائنٹ آف ویو کو سپورٹ کر رہے ہیں. نہیں یہ بلاول بھٹو کے پوائنٹ آف ویو کو سپورٹ کر رہے ہیں. نہ مریم نہ بلاول, میں سیدھی بات کر رہا ہوں کہ اگر ریکاؤنٹ ایک حق ہے کرا تو کروا لینا. ابھی وائی ڈو وی ہیو ٹو ویٹ فار 2.5 سال بیٹھے رہے, 2.25 سال نہیں ہوا, اور ایک الیکشن میں جلدی ہو گیا. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے. میرا سوال ان سے دوسرا ہے, ہر الیکشن کے بعد یہی رونا دھونا ہے. ریفارمز کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. ہاں ریفارم سیکنڈ جب آپ ہار جاتے نا تو پھر آپ کو ریفارم کل خوشاب میں نا الیکشن پرسوں ریفارم یاد ہے. کتنی انفارچونیٹ بات ہے 2021 میں ہم ایسا الیکشن نہیں کروا سکتے جس پہ ساری پارٹیاں جائیں ہینڈ شیک کریں کہ ویل ڈن پریزائڈنگ افسرز کو اٹھا کے لے کے ریفارم سے کوئی تعلق نہیں ہے سر. لیکن اس کیس میں تو پریزائڈنگ افسر کہیں نہیں گیا نا. کیا کریں گے؟ سلو ووٹنگ, یہ تو کوئی نہ کوئی قانون بنائے. میں کہتا ہوں الیکشن کمیشن should have explained, should still explain why the مجھے یہ بتائیں آر او سے بلا کے یہ تو پوچھیں جب الیکشن کمیشن ایک اجازت دے رہا ہے آر او نے کیوں نہیں دی وہ اجازت؟ یہ تو لا کا حصہ ہے نا کہ آر او نے پہلے ڈینائی کیا نا آپ کو یہ رائٹ. الیکشن کمیشن آپ آئے ہیں انہوں نے ڈینائی آپ کو رائٹ دے دیا. وہ ریفارمز کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے یار. ریفارمز سر کل کو یہ ہو سکتا چوری منظور صاحب میں ایک چیز سنانا چاہتا ہوں, پھر یہ بھی جواب دے دیں. کیونکہ ان کی سر جو پہلا دن تھا نا پرائم منسٹر کا, پہلا دن شور ہنگامہ ہونے لگا تھا. ہماری ایک میٹنگ ہوئی تھی اتفاقاً, وہ ایک آدھ دوسری میٹنگ میں میں بھی تھا, فواد صاحب بھی تھے, ان کی طرف سے بھی لوگ تھے, پیپلز پارٹی کے لوگ بھی تھے, جے یو آئی کے لوگ بھی. وہاں پہ ان کی طرف ان کی بھی پارلیمنٹری پارٹی کی نیچے میٹنگ چل رہی تھی. اب دس از دا فرسٹ ڈے جس دن پرائم منسٹر نے تقریر کری, اور ہماری پارٹی کی بھی میٹنگ چل رہی تھی. ہم اوپر اسپیکر صاحب کے کمرے میں جا کے بیٹھے, یا پریزیڈنٹ صاحب کا ایک کمرہ ہوتا ہے, اس میں انہوں نے ہم نے 2-3 شرطیں رکھی. اور میں بتا دیتا ہوں کہ وہ ہے نا ان کے جو پہلے ڈیفینس پروڈکشن کے منسٹر تھے رانا تنویر صاحب, وہ تھے. کنڈیشن یہ رکھی, اور میں وٹنس ہوں, کوئی یہ نہیں کہ اس نے سنا, آئی واز دیئر مائی سیلف. فواد چودھری سے آپ یہ کہا کہ جی آپ پرائم منسٹر کو بولیں کہ جب وہ آئیں تو شہباز شریف کو ایکنالج کر لیں, میرے سلام دعا کر لیں, ٹھیک ہو گیا. اور دوسرا ایک کمیٹی بنا دیں, پارلیمنٹری کمیٹی, جو الیکشن کی جو بھی ہوئی ہے اس کے اوپر کر لیں. جو بھی اگر کوئی الیش دھاندلی جو وہ کہتے ہیں ہوئی ہے, ہوئی بھی ہوگی نہیں بھی ہوئی مجھے نہیں پتا, وہ جب رزلٹ آئے گا وہ کر لیں. وہ پہلے دن پرائم منسٹر نے وہاں کھڑا ہو کے اناؤنس کیا, اس کے بعد حاضری بھی لایا اور اناؤنس بھی کیا. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ اگر پارلیمنٹ کو عزت دو اور ووٹ کو عزت دو کا سارا نیریٹو ہے. یہ 2.5 سال ہو گئے ہیں, مجھے ذرا یہ بتا دیں کہ یہ پہلی دفعہ ہم پچھلے کئی زمانے سے الیکشن ریفارم لے کے گھوم رہے ہیں. میں ریفارمز کے اوپر سیکنڈ سیگمنٹ. چوری منظور صاحب, ایک پی ٹی آئی کہتی ہے آپ تو ریس میں تھے ہی نہیں, وہ کہتے ہیں جناب دھاندلی کی ہے آپ نے, وہ دھاندلی چاہے ریکاؤنٹ میں پکڑی جائے یا بعد میں پکڑی جائے. چوری صاحب تو سارے تہاڈے خلاف رل گئے نے. اچھا کاشف, مجھے بات سمجھ نہیں آئی جو زبیر صاحب نے کہی کہ پرسپشن یہ ہے کہ اگر ہم کہیں تو دنیا مان لے گی دھاندلی, اگر پیپلز پارٹی نے ہم کہیں تو یہی کہا نا. انہوں نے کہا کہ پہلے انہوں نے یہ, میں ذرا اگر آپ کہیں سلیس اردو میں بتاتا ہوں, انہوں نے کہا کہ مطلب یہی اگر تھا آپ کہیں دھاندلی نہیں کی تو لوگ نہیں مانیں گے, کہیں گے کہ دھاندلی کیا تو لوگ آرام سے مان لیں. آپ میں ذرا تاریخ زبیر صاحب کے سامنے رکھ دوں, چونکہ میں تاریخ کا طالب علم ہوں, جس طرح سے وہ معیشت کے یا کسی اور چیز کے طالب علم میں تاریخ کا طالب علم ہوں. 1988 میں دھاندلی ہوئی اس ملک کے الیکشن میں, آئی جے آئی بنائی گئی, بینیفیشری کون تھا؟ میاں نواز شریف. 1990 میں دھاندلی ہوئی, بینیفیشری کون تھا اس دھاندلی کا اور کس کے حق میں کی گئی؟ میاں نواز شریف کے حق میں. 1993 میں ہماری سیٹیں چھینی گئی, گو محترمہ بینظیر بھٹو کو زیادہ اکثریت نہیں دینا چاہتے تھے, بینیفیشری کون تھا؟ میاں نواز شریف. 1997 میں پھر دھاندلی ہوئی, بینیفیشری کون تھا؟ میاں نواز شریف. 2002 میں دھاندلی ہوئی, بینیفیشری کون تھا؟ کاف لیگ. 2008 میں ہماری 51 سیٹیں چھینی گئی, میری سیٹ سمیت, بینیفیشری کون تھا؟ جو گھوڑا ریس میں ہی نہیں تھا, میاں نواز شریف. 2013 میں پھر دھاندلی ہوئی, بینیفیشری کون تھا؟ میاں نواز شریف. آپ کو یاد ہے میں نے سب سے پہلے پاکستان میں اپنے تھیلے کھلوائے تھے, اور چوہدری اعتزاز صاحب نے میں نے ان کا بھی کھلوایا بعد میں, اور انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی, آپ کو یاد ہے, وائٹ پیپر لکھا تھا. ٹھیک ہے, 2018 میں ابھی کہنا نہیں چاہ رہا, اگر یہ کہیں گے تو میں کسی دن یہ بھی بتا دوں گا کہ کس کس لاہور
पंजाब की किस किस डिवीजन में किस किस के हक में धांधली चौधरी साहब के एक मुताबिक तो ये हर था। इलेक्शन मैं जरा पीपल्स तारीख पार्टी जीतता है मैं 1970 जरा से। तारीख बता दूं। वो एक और मैं बात जरा भी कह तारीख रहे हैं बता सर, दूं। आप एक और आगे- बात कह रहे हैं आगे चौधरी एक साहब के मिनट 2018 में आप लाहौर और जरा- दूसरे हलकों में नून लीग के हक में धांधली हुई है। मैं अभी कुछ नहीं कहना चाहता इस पे सर किसी नहीं, दिन ये क्या फिर अगर मतलब, ये पूरे इलेक्शन चौधरी साहब ये तो बड़ी 2018 के इलेक्शन में बड़ी कहें, मैं बात बता दूंगा। जुबैर साहब मैं भी कह रहे हैं बता कहें दूंगा, कहें मैं बता दूंगा, मैं बता दूंगा कि कौन कौन सी डिवीजन किसको मिली और किसके कहने पे मिली और क्या नेगोशिएशन हुई थी। नहीं, छोड़ लेकिन दे चौधरी इसको साहब अभी। ये मेरी अभी बात चूंकि सुने, इन्होंने ये कहा है, सियासी मफाद तो की मैं खातिर एक मिनट आप- जरा काशिफ आप मैं कब तक वापस आ रहा खामोश हूं, रहेंगे मैं कि वापस आ क्योंकि रहा हूं। अभी नहीं सूट मुझे नहीं मुझे बता, अपना मैं नहीं कहूंगा, मुझे बाद अपना में आर्गुमेंट सूट करने करेगा तो कह दे दूंगा। मुझे अपना नहीं सर, पहले मुझे ये argument अपना complete मुझे करें अपना सर। आर्गुमेंट ये मुझे argument नहीं complete मुझे करें अपना चौधरी साहब। आर्गुमेंट और ये करने इतना दे। strong 2002 में accusation है, इससे अब तो जरा जाहिर सी वो बात कह रहे हैं, एक और इतना बड़ा इस इल्जाम सीट पे लगा रहे हैं, कंप्लीट कर लें या बड़ा लाहौर वाला details ही दूसरे- रह गई ना। बता बोल तो दिया मैं आपने। अभी 249 की सीट पे आता हूं 249 की क्योंकि सीट पे। वहां आपके पास मुझे ब्रेक लेने दे चौधरी साहब, आप से शुरू 2002 करूंगा। में ब्रेक बात ले सुन ले सुने। काशिफ नहीं मैंने अभी उधर नहीं जाना आप देखें ना 249 पे आया हूं तो आपने ब्रेक ले लिया सर क्योंकि आपने इतनी लंबी 249 का तमीज पोस्ट मार दी है, मुझे ये क्या बताओ पता क्या था। कह रहे हैं, वो छोटे में घंटी नहीं बजा नहीं के कोई भाग तमीज जाते नहीं है हैं। कोई घंटी तमीज नहीं है गेट पे इसमें घंटी बजा के इसमें भाग फर्क हो जो कुछ मैंने कहा है उसमें फर्क हो मैं जिम्मेदार हूं नहीं वो तमीज है जिम्मेदार ना, मतलब आपने, मैं ये कह रहा हूँ ब्रेक के बाद 249 बता दीजिएगा, घंटी ब्रेक बजा लेते के नाज़रीन के बाद उनसे लाजमी ये बात छोड़नी नहीं कि क्या लाहौर में ये आपके तो हक में और पूछ के पंजाब जाऊंगा मैं आज आपके प्रोग्राम में पूछ के जाऊंगा। काशिफ घंटी बजा के बचपन में भागने वाला गेम लगा। ये तो मैंने घंटी बजा के भागे वाला मैं नहीं आ ये रहा। बहुत बड़ा ये क्या इल्जाम बात है। ये बहुत- लाहौर में लाहौर और दूसरे PMLN लाहौर और हार सकती है वो भी पीपीपी से लाहौर और दूसरे डिवीजन और दूसरे डिवीजन वो कौन गुजरावाला। तो बचा गया। ब्रेक के बाद इस पे मजीद बात करते हैं नाज़रीन। वेलकम बैक नाज़रीन। चौधरी मंजूर साहब आप 249 से शुरू आप कर रहे हैं, लेकिन जी, ये मैं 249 ये 2018 के इलेक्शन का सवाल जाएगा नहीं। आपने बताना है कि उधर भी आ नून जाऊंगा लीग को अगर- किस किस डिवीजन अगर में सवाल किसी दिन करना है तो बुला लो जिसको पंजाब की पॉलिटिक्स की समझ है बुला लो नून लीग के मैं बता मैं कर लूंगा सर 2002 मेरे पास कुछ रिकॉर्ड भी आ गया। एक मिनट जरा रुकिए 249 पे 200 ये बल्दिया टाउन है उस वक्त ये 240 होता था 2002 में पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट ने लिए 15,375 वोट और मुस्लिम लीग नून के वो कैंडिडेट ने लिए 2,124 वोट 2008 में नाज बलोच के वालिद ने लड़ा यहाँ से इलेक्शन 61,017 वोट लिए मुस्लिम लीग नून ने 0 वोट लिए यहाँ से और यहाँ से वो ख्वाजा सुहेल को जितवाया गया। रात को ये जीत कर पीपल्स पार्टी ढोल बजा के सो गई। वो उनके 57,000 वोट थे, सुबह 67,000 उनके हो गए और 61,000 पीपल्स पार्टी के। 2013 में पीपल्स पार्टी 19,360 वोट, नून लीग 0 वोट। 2018 में ये जो कहते हैं ना अचानक कहाँ से आ जाते हैं, पीपल्स पार्टी 7,000। सर वो डिलिमिटेशन बदली है। अब आप बात सुन चेंज ले हो ना, चुकी है बात सुन ले अब बात सुन ले ना, बात सुन ले। एक और फैक्ट बताओ चौधरी साहब। 34,626 वोट। एक और फैक्ट बताऊं, ये आपके 2021 में पीपल्स पार्टी के सिंध के बंदे ने आप मुझे बात बताया, सुन लें, मैंने बात सुन लें। सर सुन तो लेना, मैंने भी बात वही सुन लें। सर अगर इजाजत दें मेरी बात सुन लें, मैंने भी 2002 से शुरू किया था कि नून तो यहाँ पे थी नहीं, तो पीपल्स पार्टी के हमारे दोस्त हैं मुर्तज़ा आप साहब, उनका मैसेज आया कि 1993 और 97 का इलेक्शन यहाँ से मुस्लिम लीग नून जीती हुई है। इजाज शफी साहब, सो ये ना कहें कि उनके वोट जी। अच्छा 2021 में 16,156 वोट, 15,473 वोट। अब सवाल ये है कि जो सर्वेज आए थे इसके, उसमें तो पहले नंबर 2 सर्वेज में पीटीआई आगे थी, 1 में नून लीग आगे थी, तीसरे नंबर पे एमकेएम थी और टीएलपी कहीं छठे नंबर पे थी। फिर वो तो सारे गलत हो गए। अब एक बंदा था काशिफ अब्बासी साहब जो 3 साल फैसल वाडा के खिलाफ ट्रिब्यूनल पे, इलेक्शन कमीशन में, सिंध हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में लड़ता रहा और वापस अपने हलके में जाता रहा, जिसको पता था ये तो लौट कर नहीं, उधर इन्होंने तो देखा नहीं लौट कर। अगर इतना फर्क था तो ये क्यों नहीं गए अदालत में, क्यों नहीं गए ट्रिब्यूनल में नून लीग? वहां पे ये जुबैर साहब बैठे हैं ना, उस वक्त गवर्नर थे, तो किसी आदमी को भेजते। रही बात ये जो अली जैदी साहब ख्याली घोड़े दौड़ा रहे हैं, तो इनके जो घोड़े का मालिक है सिंध का, उसने तो मुस्लिम लीग नून के घोड़े पे सवारी की है इस इलेक्शन में, 2021 के इलेक्शन में। ये क्या बात कर रहे हैं? जरा किसकी बात पहले करें? ये तो अपने फैक्ट्स तो चेक करें, ठीक सर, तो चेक कर लें। बस मैंने बता दिया, बता दिया। अब आपका सिंध आपका है। सिंध में कौन है पीटीआई का कौन है सबसे बड़ा? उसने तो मुस्लिम लीग नून के घोड़े पे सवारी की है, कौन? ये रिकॉर्ड पे है। अली जैदी को भी पता नहीं है?
मुझे नहीं पता इनको कौन है चौधरी साहब? नाम बता दिया करें ना, आप तो एक बार जाता बहुत बम बाने होते हैं, घंटी बजा के नहीं भागे। पहलियां बहुत गवर्नर बजाते सिंध हैं। भाई, गवर्नर सिंध ने मिफ्ता इस्माइल को सपोर्ट किया है, इट्स ऑन रिकॉर्ड, सारी पीटीआई कह रही है वहां। अभी बुला ले गवर्नर साहब को, मिलाए फोन, मिलाए जी गवर्नर साहब को फोन लगाए जरा, देखते हैं गवर्नर साहब का। मिलाए फोन। मैं समझा एक्स गवर्नर आप दो ये वाले गवर्नर ने तो किया होगा भाई पीटीआई कह रही है भाई, पीटीआई कह रही है। गवर्नर साहब हाँ, इनके भाई हमारे 2000 साथ हैं। पहले एक चीज और एक और बात कहूं कि ये मिफ्ता इस्माइल का इस हल्के से क्या ताल्लुक है? चलो वो तो उधर के मंदोखेल बेचारा 3 साल जलीलो ख्वार हुआ है उस हल्के में, ये बाकी जो इधर उधर से पकड़ के ले आते उधर, हाँ पीटीआई का कैंडिडेट इधर का था। अच्छा, मैं एक आपको साउंड सुनाना चाहता हूँ, ये मुझे मल्टीपल टीएलपी का इधर का था जी जरूर, ये सुन मुस्तफा लें कमाल का इससे कोई ताल्लुक क्या नहीं। हुआ इस इलेक्शन में, क्या ये भी धांधली के जुमरे में आता है? नहीं, सुनाइएगा जी। इसके अलावा ये मेरे दोस्त अलकरम टेक्सटाइल के मालिक फवाद साहब ने ये अनाउंस किया है, अगर लोग 7 बजे से पहले पोलिंग स्टेशन पे पहुंच जाते हैं, पोलिंग एजेंट्स हमारे 7 बजे से पहले पहुंच जाते हैं, सेल्फी खिंचवा लेते हैं 7 बजे से पहले, तो और अगर मैं जीत गया तो सबको 3000 रुपए का इनाम है। आपने कैंपेन के लिए जो जिन्होंने हिस्सा लिया है, मेहनत की है, उन वर्कर्स के लिए क्या क्या इनाम रखे हैं वो ऐलान भी कर रहे थे आप? वो हमने ऐलान कर दिया कि जो अच्छा करेगा उसको हम कुछ इनाम देंगे, 25,000 रुपए ऐसा, जो लड़का अच्छा करेगा पोलिंग स्टेशन में, जो पोलिंग स्टेशन जीतेगा एक, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ऐसा इंसेंटिव दिया है। ये जीतने के बाद इनाम दिया जाएगा या खुदा न खास्ता हार गया तो इनाम नहीं मिलेगा? ये हमने सोचा नहीं है यार, हम तो बोल रहे हैं। और बात इसी पे है, ये जो आपने क्या मिफ्ता यार? इस्माइल क्या हो गया यार, आपका कैंडिडेट कह रहा है पैसे बांटूंगा, टॉफी बांटते बांटते पैसे बांटते। एक और बात, एक और बात चौधरी साहब को एक जुमला बोलने दें, एक जुमला सॉरी साहब। अलीज़ादी, एक और बात, ये देखें इन्होंने जब ये हारे हैं तब आकर बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस, उससे पहले ये अंदर मौजूद थे, सर, ये ऐसे जुबैर साहब अरबपति- मौजूद थे, सारे मौजूद थे। अरबपति और एक उम्मीदवार का ये मिनट फायदा तो होता है। 11:30 बजे आपके चैनल पे 11:30 बजे आपके चैनल पे रिटर्निंग ऑफिसर ने कहा कि सारे प्रिजाइडिंग ऑफिसर मेरे पास मौजूद हैं, हाँ रिजल्ट पंच करने में और रिजल्ट को ठीक, देने में, जरा बैग जमा करवाने में वो लेट तो होगी, 2 मिनट भी लगाएं तो 226 को जरब ठीक है दें, सर। लाहौर में धांधली हुई है। 3 मिनट लगाएं तो जरब दें। एक तो मैं चौधरी साहब के लिए करेक्ट कर दूं, 2018 और 2013 की अपनी बात कर रहे थे। साद वसीम साहब हैं जिन्होंने हराया था चौधरी साहब को 2018 में 88,000 वोट से, और 2013 में साद के जो वालिद थे उन्होंने 78,000 वोट से हराया था। अगर 88,000 वोट्स की लीड भी मेरा ख्याल है कंट्रोवर्शियल हो सकती है, तो फिर तो बड़ा मसला है। लाहौर चलो मैं एक और, लीड का इशू नहीं है, लीड का इशू नहीं है जुबैर साहब, अगर आपने बात की है तो 1 मिनट फिर सुनिए। आपकी लेकिन बात मेरा की एक करेक्ट कर पोलिंग रहा था मैं। स्टेशन, आप 1 मिनट जरा रुके, जरा काशिफ रुके जरा, मेरा एक पोलिंग स्टेशन जिस पे एमपीएस के वोट पड़ते हैं 315, और उसी पोलिंग स्टेशन पे एमएनए के वोट पड़ जाते हैं 900 कुछ। मैंने यही सवाल पूछा था कि मुझे ये बता दें कि एक बंदा चले दो वो तो वोट तो दो आप ये पिछले कह रहे हैं लेकर आया था, 2018 में उसने आपके डाले, हल्के MNA में को नहीं धांधली डाले। हुई नून के हक में? मैं अभी इस पे फिर बात करेंगे, अच्छा, बुलाओ फिर ना बात किसी करेंगे। को। गड्डी बना के बुलाइए, भागे। मैं आपको बताऊं कौन कौन सा जिला मिला है, कौन कौन सी डिवीजन मिली है और कैसे मिली है। कौन कौन सा डिवीजन और जिला आपको मिला है, ये बताए ना। यही कौन सी पॉलिटिक्स है यार, जिला मिला था भाई। एक दफा सिर्फ जनरल परवेज मुशर्रफ ने खुद आके टीवी पर कहा था कि इमरान खान ने मेरे से 90 से 100 मुबश्शिर लुकमान के इंटरव्यू, उसके अलावा मिलने का मिलाने का तो यार कहां किसके पास से मिला था? इनको फिर जरूर आप मिली थी कैसे सीटें इल्जाम लगाते हैं कि 2018 में, इमरान हमें खान तो को कोई मिल गई? सीटें नहीं आप मिली कैसे थी। इल्जाम लगाते हैं? अच्छा सर, मैं तो कैसे इल्जाम नहीं, मैं तो इल्जाम फैक्ट्स लगाते बता रहा इमरान था। खान की बात करें। जैसे इमरान खान को मिली, जैसे इमरान खान को मिली वैसे ही आपको मिली, मैं ये साबित कर दूंगा। आप तो बताते नहीं है, नाम तक नहीं लेते हैं। आप तो कह रहे हैं कि जिस तरह इमरान खान को 2018 में सीटें मिली, आपको भी 2018 में वैसी सीटें मिली। भाई कैसे, किसने दिए? वो कह रहे हैं आप पे किसने? पीपल्स पार्टी ने दी थी तोहफे में, हमें किसने दी थी? वी वर एट द रिसीविंग एंड। देने हमारा वालों तो ने लीडर अंदर जेल के देने अंदर वालों बैठा ने था दी थी, और हमें देने वालों सीटें ने मिल दी रही होंगी। मतलब कोई कॉमन सेंस है? मरियम नवाज देने जेल वालों ने दी में, थी। नवाज शरीफ जेल में, केसेस बने हुए, डिस्क्वालीफाई हो चुके, और वो तोहफतन हमें सीटें देंगे उसके बदले। यार उससे बदले देने तो वालों अगर ने कुछ दी। दे रहे थे कितनी- तो हम रिलीज कितनी सीटें होंगी चौधरी साहब, मैं जरा ये धांधली का कितनी सीटें? अगर पीपल्स पार्टी के मुताल्लिक परसेप्शन अगर धांधली का आप ये बनाते हैं तो फिर तारीख मैंने ये तो है, सच ये है। इसको आपने भी मानिए। पंजाब को छेड़ दिया था, पता नहीं क्यों छेड़ा था, और आपके हिसाब से तो सन 70 से हर हुकूमत आपकी बननी चाहिए थी ना,
کیونکہ سن 70 سے ہر پیپلز پارٹی جو ہے اگر نا، جب آپ نہیں آئے تھے تو کسی اور ہوا ہے نا کے فیور میں پیپلز پارٹی کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے نا اس سے 100واں حصہ بھی آپ کے ساتھ ہو جائے تو آپ کا تو نام و نشان وہ ایک الگ ہسٹری کیا بات کر رہے ہیں. 2018 میں تو سارے پیپلز پارٹی کے بندے نکال کر پی ٹی آئی میں شامل کروائے گئے. آپ لوگوں کو کیا ہوا پنجاب میں؟ آپ لوگوں کو تو کچھ نہیں چھیڑا گیا. بتائیں. ہش سائلنس، خاموشی. زبیر صاحب مجھے سمجھ نہیں آ رہی مجھے نہیں سمجھ آ رہی، تو آپ مجھے تو ہنسی آ رہی ہے. وہ کہہ رہے 2018 میں پیپلز پارٹی سے بندے نکلوا کے ہمارے اس میں ان کی اس میں ڈالے. آپ کی پارٹی نہیں توڑی گئی، ان کی پارٹی توڑی گئی. ہماری پارٹی نہیں توڑی میں گئی. پنڈی سے شروع ہو بلوچستان میں ہماری میجورٹی تھی، اوور نائٹ ساری ختم ہو گئی. اوور نائٹ ختم ہوئی تھی. مارچ 2018 میں ساؤتھ پنجاب میں سب سے بڑا گھر کس کا کیا گیا تھا؟ پنڈی سے شروع ہو ہمارا کیا گیا تھا. We were at the receiving end. رحیم یار خان سے خسرو بختیار صاحب نون لیگ کے ساتھ تھے، پی ٹی آئی سے لڑے. رضا یاد راج مرتضی ستی تک میں سب کے نام بتا دوں. جوید وڑائچ، رحیم یار خان سے پنڈی سے مرتضی ستی سب کے نام سب کو جواب کہہ دینا. یہ آپ کا نہیں مطلب ہمارا جواب نہیں بنتا یار. پیپلز پارٹی کے ساتھ دیکھیں بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں تو گلہ کرنے کے قابل نہیں ہے. کس بیسس پر یار؟ کب ہوا تھا لاسٹ ٹائم؟ کب جیتے تھے؟ یا تو یہ ہے کہ ہمیشہ جیتے آ رہے تھے اور ایک دم سے پی ایم ایل این یہ کہہ رہے تھے. ہم 2008 میں بھی جیتے تھے. ہم 2008 میں جیتے تھے. ہم نے جان بوجھ کر شہباز شریف کو دی تھی گورنمنٹ، چونکہ ہم بڑی لڑائی لڑ رہے تھے دہشت گردی کے خلاف. ہم گورنمنٹ بنا سکتے تھے پنجاب میں، ہم گورنمنٹ بنا سکتے تھے. آپ نے کوشش بھی کی تھی جب گورنمنٹ بنانے کی. ویسے چوہدری صاحب آپ نے پنجاب میں گورنمنٹ بنانے کی کوشش بھی کی تھی. گورنر راج لگا، مجھے یاد ہے میں نے انٹرویو کیا، واپس لیا تھا. نہیں میں نے انٹرویو کیا سلمان تاثیر صاحب کا. انہوں نے کہا یہاں بندے بیٹھے ہوتے ہیں. میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو اگر آپ کہیں گے میں سارے کھیل میں. گورنر راج ہماری حکومت کے خلاف لگایا فرسٹ 1 ایئر میں. سال بھی نہیں ہوا تھا اور گورنر راج لگا دیا اور کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمیں توفتہ انہوں نے سینٹر میں آ جاؤ. ہم نے پنجاب چھوڑ دیا. صاحب علی بھی آئے ہوئے ہیں یہاں. میں تو پنجاب چھوڑا ہے 2008 اچھا میں 2 سوال ہے سر. لگ پتہ کیا رہا ہے؟ ایک کامنٹ اور ایک سوال. حالانکہ یہ بچ کے نکل گئے. کامنٹ یہ ہے، میں ان کی کلاس لینا چاہتا تھا کراچی کے حوالے سے. کامنٹ یہ ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ پاکستان بننے سے پہلے شاید پتہ نہیں تھے ہو سکتا ہے تھے، کیونکہ بھٹو صاحب تو اس وقت بھی زندہ تھے، ابھی بھی زندہ ہے. آج تک جو الیکشن جیتے ہیں وہ فیئر ہوا ہے اور جو آ رہے ہیں اس میں دھاندلی ہوئی ہے. جیسے آپ کے لیڈر. ٹھیک ہے. ناؤ نمبر 1 ہم نے 4 حلقوں کی بات کی تھی. چاروں حلقوں کھلے اور چاروں حلقوں میں پتہ ہو گیا کہ کیا ہوا. چاروں حلقوں میں بائی الیکشن ہوا تھا. 4 حلقوں کی بات کی تھی. اگر کھول لیتے تو اسٹے لے لیا تھا. چاروں میں ابھی ہمارے بیٹھے آ جائیں نا. اللہ کا شکر ہے چاروں میں اس وقت پی ایم ایل این NA 249 میں دیکھیں میں آپ کو بتا دوں 276 پولنگ اسٹیشنز ہیں. اس میں سے 167 پولنگ اسٹیشنز کے فارم 45 پہ سگنیچر نہیں ہے. This is a fact. That by itself is a question mark. وہ یہ یہی کوشچن مارک ہے. اگر ان کو لیٹ ہو گیا جی ایک کمپیوٹر تھا اور اتنے سارے جامع کرانے تھے، سب باتیں چھوڑ بھائی صاحب وہاں سائن کسی انگوٹھا لگاتے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ایک الیکشن کی بات ہے نا. میں آپ کو آپ اگلی دفعہ بلا لیجیے گا، میں کراچی سے ریکارڈ منگوا لوں گا. 2013 میں جس پولنگ اسٹیشن میں مجھے 3000 یا 2800 ووٹ پڑا تھا اور سامنے والے کو 700، جو اس وقت فارم 14 اور فارم 16 ہوتا تھا. فارم 14 میں لکھا ہوا ہے 2800 بلہ اور پتہ نہیں 600 یا 800 کچھ پتنگ تھی اس وقت. جو فارم 16 تھا اس میں الٹا لکھا ہوا تھا. اور میں چیختا رہ گیا جا کے ٹرائیبیونل کے آگے، بھائی صاحب آنکھیں تو کھول لو، دیکھ تو لو. لیکن جب وہ نہیں ہو رہا ہوتا تو نہیں ہوتا میرا خیال میں. اسی لیے میں آپ سے اس کی 2 الیکشن میں تو ہو رہا ہے. نہیں میں کاشف دیکھیں نا، یہ ڈیبیٹ چلتی رہے گی، انٹرٹینمنٹ ہوتی رہے گی، لوگ بیٹھے رہیں گے، پاکستان کی عوام. ایک بات بڑی سیریس ہے، میں آپ کو سیدھی بات کر رہا ہوں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں الیکٹورل ریفارمز کی طرف. سر میں ایک بات کر دوں، ایک صرف بات کر دوں. 20 سیٹیں تھی ایم کیو ایم اور ان کی 21 میں سے کراچی میں. ایک لاسٹ ہے، ایک سیکنڈ لاسٹ ہے. ایک لاسٹ ایک سیکنڈ لاسٹ. ماشاءاللہ 20 نہیں تھی ہماری، 18 تھی. سیکنڈ لاسٹ 14 آپ کی 6 ان کی. سیکنڈ لاسٹ اور تھرڈ لاسٹ کر لینا. نہیں سیکنڈ لاسٹ اور سیکنڈ لاسٹ. پی ایس پی لاسٹ ہے نا. نہیں پی ایس پی ان سے آگے چلیں گے. ہاں 200-400 ووٹ اوپر نیچے. پی ایس پی بھی آگے چلیں گے. کوئی بات نہیں، آپ فکر نہ کریں. It doesn't matter to کاشف. آپ ان کو کھولنے دیں الیکشن. کاشف الیکشن ہی جب ہو گیا اسٹے کے اوپر تو پھر کون آگے کون پیچھے، کون تیرا کون میرا. بہت فرق پڑتا ہے. Let's just count the vote first and then پھر بیٹھ کے بریک کے بعد ریفارم سے بھی بات کر لیں.
वेलकम बैक नाज़रीन. जो गुफ्तगू है उसमें अगर मान लिया जाए हर इलेक्शन में धांधली होती है, हम रिफॉर्म्स की भी बात करते हैं, क्यों नहीं बैठ जाते सारे के आए इसको सेट कर. मुझे आप बताएं कि क्या प्राइम मिनिस्टर ने, इन्होंने कहा बैठने, प्राइम मिनिस्टर ने तो खुली ऑफर दी ना रिफॉर्म्स पे सारी पॉलिटिकल पार्टीज का लेके बैठने की. तो मैं आप क्लियर, मैं चाहता हूं कि दोनों पार्टीज को यहाँ नुमाइंदगी अच्छी है, क्लियर कट बताएं कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर हम जा रहे हैं और हम इलेक्शन कमीशन को एम्पावर करेंगे, उन्हीं को देंगे, नंबर 1, और दूसरा ओवरसीज पाकिस्तानी का वोट. क्लियर कट पोजीशन लेके बताए ना कि टाइम ले लें कि ये हमारे साथ बैठेंगे और इनका उस पर व्यू किया है. पहली बात तो ये, मेरा आईटी का बैकग्राउंड है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन कह देने से एक्सेप्ट कोई भी नहीं करता, मतलब इसका मतलब उसको आईटी का पता ही नहीं. बट इन प्रिंसिपल whatever needs to improve the integrity of the electoral process, obviously we are in it. आप ये कह रहे हैं, उर्दू में समझा दूं लोगों को, कि जो भी चीजें चाहिए होंगी इंतखाबात की कदर बढ़ाने के लिए पीएमएल, लेकिन मैं इसके लिए वॉच नहीं कर सकता उसमें क्या. ये बात ठीक है, ये बात ठीक है, ये बात ठीक है. आप आए, आप देखें, अगर आपको लगता है कि फूल प्रूफ नहीं है, आप रिजेक्ट करें. इनसे पूछें, आप हेल्प करें, इनसे पूछें ये सिस्टम लाने में कितना टाइम लगेगा. इसी से पता चलता है. ये तो आप इकट्ठे बैठेंगे, ये सवाल लिख के देंगे. पहले 2 साल से पहले वो सिस्टम नहीं आ सकता. मैं विद ऑल माय एक्सपीरियंस मैं कह रहा हूं, अभी से स्टार्ट ही नहीं किया. क्विकली मैं सिर्फ इनसे कह रहा हूं कि आके उसको बेहतर करने के तरीके. प्राइम मिनिस्टर आएंगे तो हम कह रहे हैं, हम उनके बेहतर करने के तरीके. अकाउंटेबिलिटी, और नंबर 1, ओवरसीज पाकिस्तानी की वोटिंग पे इनकी पोजीशन क्या है? ओवरसीज पाकिस्तान अगेन इंटीग्रिटी कैसे इंश्योर करेंगे? वो आप आगे बैठे दिखाएं. अभी पाकिस्तानियों के हल्का 249 में नहीं इंश्योर कर सकते, इसीलिए तो बात कर रहे हैं और जर्मनी में इंश्योर कर सकेंगे. इसीलिए तो ईवीएम्स की बात कर रहे हैं. आप प्रपोजल लाइन ना, आप प्रपोजल लाइन बैठे बात कर रहे हैं, हम तो तैयार हैं. कैसे इंटीग्रिटी आप इंश्योर करेंगे? प्राइम मिनिस्टर ने आपको ऑफर दी है, आप ऑफर नहीं, आपको पता होना चाहिए ना. आपने आज कैबिनेट में पास किया है, तो आपको पता होना चाहिए ना. आप अपनी टीम बनाएं, आप अपनी एक पीएमएलएन की टीम बनाएं, पार्लियामेंट के अंदर बोलें कि जी हमारी टीम है जो आगे करेगी, और पूरी पब्लिक के साथ एक ब्रीफिंग दी जाएगी, देनी चाहिए. ऑफ कोर्स होगा कि ये इधर खड़े हैं, ये शॉर्टकमिंग्स हैं. ऐसे ही उन्होंने काबीना में अप्रूव किया, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस चौधरी में खड़े होकर बताएंगे. चौधरी साहब जरा वक्त कम है, आपकी पोजीशन क्या है इन दोनों इश्यूज पे? नहीं, सिर्फ एक फिक्रा कहना था. वो आर्मी चीफ के और आपको ख्वाजा आसफ वाली डिबेट याद है ना? बिल्कुल याद. इलेक्शन के हवाले से, हाँ, वो एक तो वो है. दूसरा ये है कि ये जो ईवीएम की बात कर रहे हैं, मैं खुद इंडिया गया था. एक सेकंड जरा, इंडिया गया था, मैं इंडिया गया था, वहाँ पे मैं इलेक्शन कमीशन गया था. कुरैशी साहब उनके सीनियर मेंबर्स थे, उन्होंने मुझे ईवीएम भी दिखाई थी और बहुत सारे लॉज वापस आए थे. हमने ये वोटर लिस्ट, आपको याद होगा, हमने की थी, बाकी चीज़ें हमने की थी. तो ये है कि बिल्कुल होनी चाहिए रिफॉर्म्स, लेकिन असल सवाल ये है कि इसका एस्टेब्लिशमेंट का रोल कैसे, आप जितने मर्जी कवानीन बना प्री पोल, पोलिंग डे, पोस्ट पोल, मुझे क्रॉस करना प्रोग्राम में सुनी. ये ख्वाजा आसिफ वाला कमेंट इधर है आपके ऊपर, इजाजत दीजिए. गड्डी का दरवाजा अल्लाह खोले. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN reise nach Disney World zu sparen.